बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदेद कहता हूँ। व्यूअर्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, ताकि मेरा और आपका अवामी राब्ता मज़ीद तगड़ा हो। कि आज का मेरा टॉपिक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी है। अगर आपने ये देखना है या मैंने ये देखना है मिनहसुल कौम हम कितने बेहिस, कितने जालिम और माजरत के साथ कितने बेशरम हो चुके हुए हैं, तो हम डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को देख लें कि हमने उसके साथ क्या किया। मैं कहूँगा पूरी कौम इसकी जिम्मेदार है, तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा हम बिनहसुल कौम हम कहाँ पे खड़े हैं। अभी पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब अमेरिका में गए हैं। वहाँ पर उन्होंने एक खातून को इंटरव्यू देते हुए कहा, जो मुझे उनकी बात समझ आई, कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जो सज़ा मिली है अमेरिकन अदालतों ने दी है, आप लोगों ने कानूनी कार्रवाई की है, कानून के मुताबिक दी है। इसी तरह हमने इमरान खान को भी जो सज़ा दी है पाकिस्तानी अदालतों ने दी है और कानून के मुताबिक दी है। यहाँ मैं खान साहब का वकील बन के नहीं आया, लेकिन यहाँ मैं आफिया सिद्दीकी का वकील बन के ज़रूर आया हूँ। इसहाक डार साहब, मेरा आपसे एक सवाल है। ठीक है, आपने ये कह दिया कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जो सज़ा मिली है कानून के मुताबिक मिली है, लेकिन जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के वकील हैं क्लाइव स्टैफर्ड, उनकी स्टेटमेंट भी आप कोट कर देते, जिन्होंने ये कहा कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जो 86 साल की सज़ा हुई है, मुझे आज तक उस सज़ा की समझ नहीं आई। और इस दौरान 2 मरतबा जो जेल इंतज़ामिया है और कई मरतबा जो वहाँ कैदी हैं, उसके आगे उस बेटी को ऐसे फेंक दिया गया जैसे भेड़ियों के आगे हिरन का बच्चा फेंक दिया जाता है। उसकी असमत दरी की गई। क्या ये भी अमेरिकन कानून का हिस्सा है? क्या कोई आइन, कोई कानून, कोई जेल का लॉ, कोई दुनिया का कानून बता दे जो इस चीज की इजाजत देता हो? ये मैं नहीं कह रहा, ये उनके वकील कह रहे हैं, जिनकी मैं तस्वीर भी इस कौम को दिखा रहा हूं। क्लाइव स्टैफर्ड उनका नाम है। बेसिकली वो बरतानिया से है, लेकिन वो अमेरिका में भी इंसानी हकूक की आवाज उठाते हैं। इस पे भी आप बात करते। मेरा सिर्फ एक सवाल है, मैं एक सवाल करता हूं आज पूरी कौम से। हमने हुकूमत लेनी हो, हम अमेरिका की तरफ देखते हैं। हमने हुकूमत गिरानी हो, हम अमेरिका की तरफ देखते हैं। हमने अपनी पॉलिटिकल पार्टी को मजबूत करना हो, हम अमेरिका में जाके लॉबिंग करते हैं। इलेक्शन में आना हो, अमेरिका में जाके लॉबिंग करते हैं। हमने अपनी फॉरेन पॉलिसी में चेंज करना हो, अमेरिका से डायरेक्शन है, हम रातों रात यू टर्न ले लेते हैं। हमने अमेरिका की खातिर वार अगेंस्ट टेररिज्म में पार्टिसिपेट किया। हमने अमेरिका की खातिर $100 अरब से ज्यादा का नुकसान कर लिया। हमने अमेरिका की खातिर पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को कई मरतबा हिस्ट्री उठा ले चूचों का मुरब्बा बना दिया। हम खुद कंफ्यूज रहे कि अमेरिका हमारे साथ है या हमारी मुखालफत में। 9/11 पे मेरा एक सवाल है, कितने पाकिस्तानी उन जहाजों में थे? अव्वल तो वो मिथ है, हम उसे रियलिटी मान लेते हैं। जिन्होंने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला किया, नॉट अ सिंगल पाकिस्तानी, लेकिन वो जंग पाकिस्तान में लड़ी गई। ड्रोन अटैक पाकिस्तान में किए गए, ड्रोन अटैक पाकिस्तान में हुए। हमने कितना नुकसान उठाया? हमारे फौजियों ने शहादतें दी, हमारे सिविलियंस ने शहादतें दी। हमने फाइनेंशियल नुकसान उठाया, हमारी फॉरेन पॉलिसी कॉम्प्रोमाइज हो गई, हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी कॉम्प्रोमाइज हो गई, सब कुछ कॉम्प्रोमाइज हो गया। लेकिन क्या हम इस दौरान अमेरिका बहादुर को, अंकल सैम को ये कन्विंस नहीं कर पाए, यार आफिया को छोड़ दो, उससे कोई गलती हो गई उसको माफ कर दो, उसको 86 साल की सजा दे दी है, इंसानी बुनियाद पे माफ कर दो। उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, एक बच्चा उसका अभी तक लापता है। हम सबको अपने लिए सब कुछ करते हैं, उसके लिए हम क्यों नहीं आवाज उठाए? पीटीआई की गवर्नमेंट आई, बिल्कुल उस पर काम नहीं हुआ। मौजूदा गवर्नमेंट आई, बिल्कुल काम नहीं हुआ। हम कहते जरूर हैं कि हम उसको रिहा करवाएंगे। शायद इलेक्शन वो स्टंट होता है, शायद लोगों की हमदर्दियां लेने की बात करते हैं, लेकिन हम रिहा क्यों नहीं करवा पाते? वो तो अपना रेमंड डेविस जो दिन दिहाड़े यहां पे कार्रवाई डालता है, वो तो उसको विद इन नो टाइम ले जाते हैं। मेरा ये सवाल है ना, मैं ये पूछ रहा हूं आज पाकिस्तानी कौम से, कि हम एक बच्ची अपनी एक बहन को आजाद नहीं करवा सके? क्या हमने कभी अमेरिका को या उनकी इंतजामिया को यह कहा कि यार आप एक काम कर लें, अभी आप ही जज बन गए, आप ही पुलिस बन गए, आप ही मजलूम बन गए, आप ही के गुहान थे, आप ही की प्रोसीडिंग थी, सब कुछ आपने करवाया। इस बेटी का केस किसी तीसरे मुल्क में, एक तीसरे मुल्क की इंडिपेंडेंट इम्पार्शियल अदालत में इस बेटी का केस पेश कर दिया जाए, जर्मनी में कर दिया जाए, फ्रांस में कर दिया जाए, कतर की अदालत में कर दिया जाए, पता लग जाएगा वो बच्ची जालिम थी या वो बच्ची मजलूम थी। हमारे अंदर तो इतनी अखलाकी जरूरत भी नहीं है। इस बच्ची को यूएनओ का एक कमीशन बना दिया जाए, वो इसकी तहकीकात कर ले कि ये बच्ची को सजा क्यों मिली। उसकी बहन डॉक्टर फौजिया पिट गई, वो सेनेटर मुश्ताक गनी पिट गए, उसकी मां पिटी, मर के सारे, लेकिन किसी ने बात नहीं सुनी। मेरा ये सवाल है, यार वो बेटी का कसूर क्या है? हम बेटियों वाले नहीं हैं। हमारी मां बहन बेटी की तरफ कोई देखता हम कहते हैं या आप नहीं या अगला नहीं, ऐसे ही है ना? तो वो भी तो किसी की बेटी है हजूरे वाला। वाई कांट वी रेज वॉइस फॉर आफिया सिद्दीकी ऑन जेन्युइन ग्राउंड्स एज ए पाकिस्तानी, एज ए मुस्लिम? हम यार इतने तो कठोर दिल ना बने ना। मेरा सिर्फ अल्लाह की कसम आज यही सवाल था कि हमने यार उसको कैश जरूर करवाया, लेकिन हम उसके लिए आवाज नहीं उठा सके, हम उसको रिहा नहीं करवा सके।
ادھر سے ایک فون آتا ہے واشنگٹن سے, یہاں تہس نہس ہو جاتی ہے. ابھی خان صاحب کے بیٹے گئے ہیں کہ اپنے والد کی لابنگ کرنے. کتنا پاکستان میں امریکہ کا انفلوئنس ہے. اس سے پہلے ہمارے سربراہان جاتے ہیں, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہو, نون لیگ کی گورنمنٹ ہو, پی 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 کی گورنمنٹ ہو, یا کسی کی حکومت ہو, امریکہ کے ساتھ ہم نہیں بگاڑتے. بھائی مت بگاڑو, لیکن یاد رکھو یہ وہی امریکہ ہے جس کے گزشتہ 3 ماہ میں 3 اتحادیوں نے چائنا کے 3 اتحادیوں پہ حملہ کیا. آپ نے کبھی یہ بات نوٹ کی ہے؟ ایک ہے اسٹیبلش ورلڈ آرڈر, یہ اس کو کون لیڈ کر رہا ہے؟ امریکہ. ایک ہے ایمرجنگ ورلڈ آرڈر, اس کو کون لیڈ کر رہا ہے؟ چائنا. اب وہ جو 3 ماہ میں 3 جو امریکہ کے اتحادی ہیں جنہوں نے ایران پر حملہ کون کر رہا ہے؟ اسرائیل. ایران کس کا اتحادی؟ چائنا کا. اسرائیل کس کا اتحادی؟ امریکہ کا. پاکستان پہ حملہ کون کر رہا ہے؟ بھارت. بھارت کس کا اتحادی؟ امریکہ کا. پاکستان کس کا اتحادی؟ اسٹریٹجک پارٹنر, ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ چائنا کا. کمبوڈیا پہ حملہ کون کر رہا ہے؟ تھائی لینڈ. یعنی ان کی جنگ, جب کمبوڈیا کس کا اتحادی؟ چائنا کا. تھائی لینڈ کس کا اتحادی؟ امریکہ کا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, امریکہ کی تو خواہش ہے کہ جو چائنیز لیڈ ایمرجنگ ورلڈ آرڈر ہے اس کو ہم ایمرج ہی نہ ہونے دیں, اس کو ہم کاؤنٹر کر لیں اور امریکن ورلڈ آرڈر جو ہے وہ اسٹیبلش رہے. تو آپ کو لگتا ہے امریکہ آپ کے ساتھ مخلص ہے؟ اور امریکہ نے دیکھیں ان جنگوں میں اس وقت انٹرفیئر کیا جب اس کے اتحادی کو مار پڑی. انڈیا کے ساتھ جب جنگ ہو رہی تھی, انڈیا پاکستان پہ چڑھائی کیے ہوئے تھا, امریکہ خاموش تھا. جیسے پاکستان نے رسپونڈ کیا, ریٹیلیٹ کیا, امریکہ بیچ میں آ گیا, سیز فائر کی بات کرتا ہے. 25 دفعہ ٹرمپ نے کہا یہ میں نے جنگ رکوائی ہے. اسی طرح جیسے ایران پہ حملے ہوئے, اس کے چیف, اس کے انٹیلیجنس چیف, اس کے نیوکلیئر سائنٹسٹ, اس کو تہس نہس کر دیا, ٹوپل ڈاؤن کرنے کی کوشش کی. اس کی حکومت رضا شاہ پہلوی کا بیٹا جو ہے وہ کہاں نہیں پہنچا ہوا تھا, سب نے دیکھا. لیکن جیسے ایران نے ریٹیلیٹ کیا, امریکہ بہادر کو کود پڑا. تو یہ آپ کے ساتھ سنسین نہیں ہے, یہ یوز کرتا ہے, یہ یاد رکھیے گا. تو آپ بھی اسے یوز کریں, اپنے نیشنل انٹرسٹ کو ضرور پروٹیکٹ کریں. میں نہیں کہتا کہ ہماری جو اعلیٰ عسکری ادارے ہیں یا جو ہمارے اعلیٰ سویلین ادارے امریکہ کے ساتھ بگاڑ لیں, نہیں, ناٹ ایٹ آل. دنیا میں ریلیشن جو ہوتے ہیں وہ انٹرسٹ بیس ہوتے ہیں, جہاں سے آپ کو انٹرسٹ ملے آپ اس کو کیش کروائیں. لیکن اس بیٹی کو بھی تو واپس لانا ہے. اس بیٹی کو کون واپس لائے گا؟ میں حقیقت بتا رہا ہوں, امریکہ پاکستان کو جب اسے موقع ملے گا وہ نقصان پہنچائے گا. ہمارا اٹامک پروگرام اور ہمارا بلوچستان یہ دنیا میں کئی قوتوں کو کھٹکتا ہے, اور اگر آپ اس کی کڑیاں ملائیں, بالخصوص جو اس وقت بلوچستان میں ہو رہا ہے, آپ کو پتہ لگ جائے گا پیچھے کون کون سی قوتیں ہیں. تو اپنے انٹرسٹ اور اپنے انٹرسٹ کے ساتھ ساتھ قوم کی بیٹیوں کی عزتوں کو بھی ہم نے ہی بچانا ہے. ہمارے فوجی شہادتیں دیتے ہیں اس قوم کے لیے. بلوچستان میں آئے روز میجر شہید, کیپٹن شہید, کتنی شہادتیں ہو رہی ہیں. میں مانتا ہوں ہمیں اسے اون کرنا ہے, ہمیں اس پہ فخر کرنا ہے, لیکن قوم کی بیٹیوں کو بھی ہمیں لانا ہے. اسحاق ڈار صاحب, میاں شہباز صاحب, آپ اگر ڈاکٹر فوزیہ سے مل رہے ہیں, اچھی بات آپ مل رہے ہیں, مجھے اچھی لگی یہ آپ کی باڈی لینگویج, یہ آپ کا جیسچر, یہ پالیسی. لیکن اسحاق ڈار صاحب وہاں کیا بات کر رہے ہیں؟ رزلٹ کیا ہے؟ اصل بات ہے رزلٹ کیا؟ رزلٹ تو زیرو ہے. اور ویئرس, آج کی جو ہماری دوسری خبر ہے وہ ہے کرپٹو کرنسی سے ریلیٹڈ. آپ کے علم میں ہوگا کہ پاکستان کے معروف اینکر, صحافی, سینئر تجزیہ کار بھی ہیں, ندیم ملک صاحب نے ایک پروگرام میں انکشاف کیا, ایک سیاسی گھرانہ ہے یا ان کے فرزند ہیں, جو مرضی آپ سمجھ لیں, انہوں نے $100 ملین جو ہیں کرپٹو کرنسی میں ضائع کر دی ہیں. اچھا, $100 ملین کا مطلب اپروکسیمیٹلی 28 سے 29 ارب روپے پاکستانی, 28 سے 29 ارب. اچھا, اب یہ گھرانہ کون ہے, وہ فرزند کون ہے, اس پر ڈاکٹر شہباز گل, مزمل اسلم صاحب مختلف انڈیکیشنز دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی کہتا ہے کہ جی وہ آج کل پاکستان میں ہاؤسنگ سوسائٹی بنا رہے ہیں, دبئی واپس نہیں جا سکتے, ان کے والد کا ان کے سر پہ دست شفقت ہے, اب ان کے والد سیاسی نہیں ہے یا سیاست میں ایکٹیو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, اور یہ جو پیسہ ہے یہ ان کا اپنا نہیں تھا بلکہ انہوں نے پاکستانیوں کی انویسٹمنٹ کروائی ہوئی تھی. یہ مختلف باتیں اس وقت سوشل میڈیا پہ سرکل کر رہی ہیں. بات یہ نہیں ہے کہ $100 ملین کی کرپٹو کرنسی لوس کر گئی, یا اس کو اگر پاکستانی روپوں میں کنورٹ کریں 28 یا 29 ارب روپے جو ہے نا, اس کا نقصان ہو گیا. یہ میٹر ہی نہیں کرتا بھائی جان. یہ جو سیاسی خاندان ہیں, یہ جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے, یہ جو ایڈمنسٹریٹو ایلیٹ ہے, یہ جو بیوروکریٹک ایلیٹ ہے, یہ جو ارسٹوکریٹس ہیں ہمارے ملک میں بنے ہیں, 2, 4, 10, 50, 25, 30, 150, 200 ارب کھرب, ان کے لیے میٹر نہیں کرتا. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ عام آدمی اسی ملک میں جہاں 28 ارب روپے کی صرف ایک سیاسی خاندان, جو پبلک ہو گئی یہ بات, کرپٹو کرنسی کا لاس کروا دیتا اور اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا, اسی ملک میں ایک عام آدمی 2800 روپیہ دیہاری نہیں لے سکتا. ایک مزدور میکسیمم وہ اگر محنت کرتا ہے نا 24 گھنٹے, یقین کریں
وہ 1500 1600 1700 تک جاتا ہے 24 گھنٹے. اور وہ محنت کرنے کے بعد اس کو سرات ڈسپرین کی، پیناڈول کی یا بروفن کی گولی لینی پڑتی ہے، اس سے بخار چڑھا ہوتا ہے. وہ 3 ٹائم کا کھانا کمپرومائز کر کے 1500 1600 1700 1800 کی دیہاری لگاتا ہے. اور ایک دن اگر اس کی ایسی دیہاری لگ جائے تو ایک ہفتہ اس کی ایسی دیہاری نہیں لگتی. اس سے کہتے ہیں اکنامک ڈسپیرٹی. اکنامک ڈسپیرٹی اسے کہتے ہیں جو بڑھتی جا رہی ہے، جو امیر اور غریب کے درمیان خلیج بڑھتی جا رہی ہے. میں آپ کو کہہ دوں جی مجھے اس خاندان کا نام پتہ ہے، مجھے اس کے صاحبزادے کا نام پتہ ہے، پھر کیا ہو جائے گا؟ ادھر کس کو نہیں پتا کہ خاندان اور ان کی اولاد نے اربوں کھربوں کی کرپشن کی ہے. سیاسی ایلیٹ یہ کرتی رہی ہے، بیوروکریسی کرتی رہی ہے، افسران یہ کرتے رہے ہیں. یہ کوئی چمبے کی بات ہے؟ یہ کوئی میں آپ کے آگے کوئی بریکنگ نیوز شیئر کر دوں گا؟ میں یہ بتا رہا ہوں کہاں 28 ارب کا لاس اور کہاں 1500 2000 روپیہ بھی اگر کسی ایک عام آدمی نے 24 گھنٹے کام کر کے کمانا ہونا وہ کما نہیں پاتا. صرف میرا یہ سوال ہے. اور جب معاشرے میں ایک حد سے زیادہ اکنامک ڈسپیرٹی پینیٹریٹ کر جائے تو معاشرے جو ہے نا ان کا سروائیول انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.